बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दाता दरबार लाहौर के सामने एक प्रोजेक्ट आगाज़ हुआ है, मैं उसी प्रोजेक्ट में हूँ। आज हमने विज़िट करना है। ये प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्शन शुरू होने वाली है, तोड़ फोड़ शुरू हो चुकी है। भाटी मेट्रो स्टेशन और दाता दरबार है। दाता दरबार के बिल्कुल सामने इस टाइम मलबे का ढेर, एक्चुअली ये बिल्लियों और कबूतरों परिंदों का कब्रिस्तान है। इसको जानवरों और परिंदों का कब्रिस्तान अगर ना कहा जाए तो इसके साथ नाइंसाफ़ी होगी, क्योंकि यहाँ पे हज़ारों की तादाद में जानवर परिंदे मौजूद थे। रात 4 बजे के करीब यहाँ गवर्नमेंट ने ऑपरेशन किया। यहाँ पे जितने जानवर, जैसे ये परिंदे पिंजरे के अंदर हैं, इसी तरह बहुत से परिंदे जानवर पिंजरे के अंदर ही ज़ेरे ज़मीन चले गए, मलबे का ढेर बन चुके। अल्लाह को प्यारे हो गए। अल्लाह की बेज़ुबान मखलूक के साथ पंगा लिया है। अल्लाह की बेज़ुबान मखलूक के साथ जिन्होंने ये भी हरकतें की हैं, वो यकीनन निशान इबरत बनेंगे। मैं दोबारा कहना चाहूँगा, गवर्नमेंट अपना काम करे। उन्होंने मार्केट को डिमोलिश करना है, वो करे, लेकिन ये इख्तियार किसने दिया है कि उसमें मौजूद तमाम जानवरों को नेस्तो नबूद कर दिया जाए, उनको ज़ेरे ज़मीन कर दिया जाए, उनके ऊपर मलबे का ढेर गिरा दिया जाए, बेज़बानों की आहें लेने। मैं कहता हूँ कि आपने जो ये काम किया है ना, क्या इनकी आहें अर्श तक नहीं पहुँचेंगी? क्या अल्लाह के अज़ाब को दावत आपने नहीं दी है? यकीनन दी है। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह आपको इस वबाल से महफूज रखे, वरना बेज़ुबानों की सिसकियाँ और आहें रब तक पहुँची तो आपका रहेगा कुछ नहीं। आइए अब हम इस प्रोजेक्ट की डिटेल डिस्कशन करते हैं। ये प्रोजेक्ट है क्या? भाटी चौक की रीमॉडलिंग है और दाता दरबार की रीमॉडलिंग है। तामीर तोसी दाता दरबार और भाटी चौक लाहौर। ट्रैफिक कहाँ से आ रही है? दाता साहब है सामने, बिल्कुल वहाँ से आती हुई ट्रैफिक, और ये सीधी गुजर के जाएगी। वो सामने आप देख रहे हैं जो बिल्डिंग, वो है ये गेस्ट हाउस, और ये भाटी चौक की तरफ ट्रैफिक जा रही है। यहाँ पे ट्रैफिक के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं और इस चीज़ की ज़रूरत भी है। अभी मैंने रोड क्रॉस करनी है, आपको लेके जाना है, डिज़ाइन दिखाना है जहाँ जो यहाँ पे बनाया जा रहा है। तो एक तो जो जगह अभी डिमोलिश की गई है, जो परिंदा मार्केट गिराई गई है, इस मार्केट की जगह पार्किंग बनाई जाएगी। पार्किंग के इश्यूज़ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा थे। इसी इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने के लिए सारी मार्केट को गिराया गया है, और यहाँ से ही जहाँ मैं खड़ा हूँ, यहाँ पे आसपास करके एक पेडिस्ट्रियन ब्रिज, क्रॉसिंग ब्रिज बनाया जाएगा। सबवे बनाई जाएगी जो दाता दरबार की तरफ आपको लेके जाएगी पैदल। यानी कि जो बंदा यहाँ पे गाड़ी पार्क करेगा, बाइक पार्क करेगा, तो वो यहाँ से अंडरपास से होता हुआ सीधा दरबार शरीफ तक पहुँच सकेगा आसानी। तो एक तो ये प्रोजेक्ट के अंदर शामिल है। इसके अलावा जो सामने बाइक स्टैंड था वो ख़त्म हो गया है। दाता दरबार की बेसमेंट में अपनी गाड़ियाँ खड़ी करने की पार्किंग भी है। तो मैं आपको लेके जा रहा हूँ डिज़ाइन की तरफ। हम इस डिज़ाइन को भी ज़रा ऑब्जर्व करते हैं। आप इस डिज़ाइन को देखिए और ध्यान से समझिएगा। शुक्रिया वज़ीर आला पंजाब। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का लाहौरियों के लिए एक और तोहफ़ा। तामीर तसी दाता दरबार, भाटी चौक और मोहनी रोड पैदल क्रॉसिंग के लिए सबवे की तामीर होगी, लैंडस्केपिंग, स्ट्रीट लाइट्स और रोड साइन की तसनीब। पेडिस्ट्रियन ब्रिज भी बनाया जाना है, ठीक है। यहाँ पे क्रॉसिंग ब्रिज का भी सुना है कि वो भी यहाँ पे बनाया जाएगा। तो ये डिज़ाइन आपके सामने, ये नक्शा आपके सामने है। तो यहाँ पे दरबार शरीफ में आने वाले ज़ायरीन के लिए खसूसी सिटिंग अरेंजमेंट भी की जाएगी। ट्रैफिक के सारे मामलात को बेहतर करने के लिए ये रीमॉडलिंग की जा रही है, और आई थिंक ये एक गुड स्टेप है, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक के काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। और भाटी चौक में भी ट्रैफिक के काफ़ी प्रॉब्लम है, काफ़ी कंजस्टेड एरिया बन चुका है। हमने पैदल यहाँ से क्रॉस करना है तो हमारे लिए वबाल जान बन जाता है, काफ़ी रिस्की होता है यहाँ से क्रॉसिंग करना। तो जब प्रॉपर साइन बोर्ड्स यहाँ पे नस्ब किए जाएंगे, एरिया को थोड़ा सा वाइड किया जाएगा, तो यकीनन जो प्रॉब्लम्स आज हमें फेस करनी पड़ रही हैं वो इंशाल्लाह ताला प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेंगी। अभी रिक्शे, चिंची रिक्शों का हाल आपके सामने है। मैं आपको ज़रा इस तरफ भी लेके जाऊँ, दरबार शरीफ के सामने के मनाज़र, जहाँ पे लास्ट टाइम हमने विज़िट किया, एक्सकवेटर काम कर रही थी, वहाँ पर इस टाइम सिचुएशन क्या है वो भी आपके साथ शेयर कर दूँ। वो माशाल्लाह दरबार शरीफ की रौनक भी है, और यहाँ पे लोगों का जम्मे गफ़ीर भी होता है, पैदल चलने वालों का भी। तो अब चूंकि यहाँ से जब लोग पैदल क्रॉस करके दरबार शरीफ में जाते थे तो गाड़ियाँ रुकती थीं, जिस वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे थे ट्रैफिक में भी। अब उनके लिए जब सबवे बन जाएगी, यहाँ पे ट्रैफिक की फरावानी मज़ीद बेहतर हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। ये एरिया पार्किंग स्टैंड था,
جہاں ابھی میں کھڑا ہوں، جہاں سے یہ بائکس گزر رہی ہیں، یہ ختم ہو چکی ہیں، ابھی پارکنگ یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ پرندہ مارکیٹ کو ہٹا کے تقریباً 16 کنال جگہ یہاں سے ایکوائر کی گئی ہے، اور یہاں پہ لیڈیز اور جینٹس کے لیے ایک اچھے زبردست واش روم بھی بنائے جائیں گے، اور پبلک واش روم ہونے بھی چاہیے، لیکن ان کا ریٹ مناسب ہونا چاہیے، بلکہ فری ہونے چاہیے۔ کیا حکومت پبلک واش روم کو فری نہیں کر سکتی؟ یہ ضرورت ہے، بیسک نیڈ ہے، تو اس کو تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہاں پہ ذرا اس چیز کو دیکھنا چاہیے۔ یہ بہت زیادہ پیسے لیتے ہیں یہ لوگ، تو اسی وجہ سے لوگ پیسے بچانے کے لیے، کیونکہ ماشاءاللہ پاکستان ڈیولپنگ ہے، ابھی ڈیولپڈ تو ہے کوئی نہیں، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں پیسہ بچانے کے لیے، مزدور ہے وہ بیچارہ تھوڑے سے کماتا ہے تو 20-30 روپے تو ایویں لے لیتے ہیں واش روم میں جانے کے لیے، تو وہ اپنے پیسے بچانے کے لیے وہ باہر کا سہارا لے لیتا ہے، کہیں آس پاس کے ایریا میں اپنا یورین پاس کر لیتا ہے۔ تو گورنمنٹ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اس جگہ پبلک واش روم جہاں بھی بنائے جائیں پاکستان میں اس کو فری کر دیں، کیونکہ پاکستان میں لوگ 20-30-40 روپے دیتے ہیں، ان کو پین ہوتی ہے اور ہونی بھی ہے۔ وہ ظاہری بات ہے، ایک مزدور بندہ بیچارہ کتنا کماتا ہے، اور وہ یہ سوچتا ہے کہ یورین پاس کرنے کے میں اتنے پیسے دے دوں، تو اس لیے ذرا ہاں جی میں نے یہ بات کہی ہے، یہ سجیشنز دی ہیں، باقی گورنمنٹ نے اس کو دیکھنا جو بھی دیکھنا۔ یہ جگہ جو ہٹائی گئی ہے، یہاں سے 16 کنال جگہ ایکوائر کی گئی ہے، اور میں یہاں پہ رکشوں کو کبھی نہیں بھولوں گا، چنکی رکشاز کے حوالے سے ان بیچاروں کا بھی یار کوئی سوچ لیا کریں۔ یہ اپنی مدد آپ کے تحت جہاں جگہ ملتی ہے، جہاں دل چاہتا ہے وہاں کھڑے ہوتے ہیں، اور یہ پرابلمز کریٹ کرتے ہیں۔ پرابلمز کریٹ ہوں گی، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے لیے کوئی الگ سے ٹریک نہیں ہے، آپ نے ان کو لیگل کیا ہوا ہے تبھی تو روڈ پر چلتے ہیں۔ یہ جب آپ نے ان کو لیگلائز کر رکھا ہے تو خدا را ان کے لیے کوئی اچھی سی لوکیشن، اچھی سی جگہ بھی ان کو دے دے تاکہ وہاں سے اپنا رخت سفر باندھیں گے۔ یہ بیچارے کبھی ادھر کبھی ادھر دھکے کھا رہے ہوتے ہیں، ٹریفک چلان سے بچ رہے ہوتے ہیں، ٹریفک پولیس کی مار سے بچتے ہیں، اور طرح طرح کی باتیں بھی سنتے ہیں، اور ٹریفک کے پرابلم میں ایک بڑا اضافہ اور بڑی پرابلمز یہ چنکی رکشاز بھی ہیں۔ اگر ان کو اچھے سے منظم کیا جائے، کنٹرول کیا جائے، تو یقیناً ٹریفک کے پرابلمز میں ہر جگہ پہ آسانی پیدا ہوگی۔ بہت پیارا منظر آپ کے سامنے، ایک میٹرو بس اوپر کھڑی ہے، دوسری گزر رہی ہے، یہ بھاٹی میٹرو اسٹیشن کے سامنے اس ٹائم میں کھڑا ہوں۔ تو میڈم سی ایم صاحبہ سے گزارش یہی ہے کہ چنکی رکشہ کے حوالے سے بھی ضرور، یہی ایریا نہیں بلکہ پورے لاہور میں جہاں جہاں بھی چنکی رکشاز جاتے ہیں تو وہاں ان کو کوئی الگ سے ایک اپنی جگہ دیں، ترتیب سے یہاں پہ نکلیں، ان کے لیے پراپر ایک سسٹم بنائیں، یا تو ان کو ختم کر دیں، کیونکہ یہ روز روز ان کے ساتھ ٹریفک وارڈنز کے پرابلمز ہیں، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، چلان ہوتے ہیں، تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے ان کو پراپر وے دیں، یا آپ کے شہری ہیں یا تو ان کو بھی یہاں سے ہٹا دیں، سمپل۔ ٹھیک، تو ابھی دیکھیں آپ وہ سامنے کا ایریا بھاٹی چوک، جب یہ ٹریفک وہاں پہنچتی ہے تو سٹک ہوتی ہے، تو اس ایریا کو بھی اب انشاءاللہ تعالی کلین کیا جائے گا، وہاں پہ اس کو وہاں بھی انکروچمنٹ ہونی ہے۔ اب اس مارکیٹ کی اگر میں بات کروں جو توڑی گئی ہے، یہ مارکیٹ ایکچولی انلیگل تھی، یہ 30 سال پہلے اس مارکیٹ کو بنایا گیا تھا، لوگ یہاں آتے تھے، پرندے وغیرہ زائرین آتے تھے، یہاں سے لے کے آزاد کرتے تھے، تو آہستہ آہستہ کرتے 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 لوگوں نے پراپر مارکیٹ بنا لی۔ تو گورنمنٹ کا سب سے بڑا المیہ اینڈ پرابلم یہی رہا ہے ہمیشہ کہ جب بھی کوئی آتا ہے یہ اس کو نہیں پوچھتے، غلط کام ہو رہا ہے اس کو منع نہیں کرتے، لیکن ایک دم سے ایسے دھاوا بولتے ہیں، ہر چیز کو ملیا میٹ کر کے رکھ دیتے ہیں۔ بھئی آپ نے حکومت کرنی ہے، اسٹیٹ کا کام یہ نہیں ہوتا۔ آپ کے سامنے مارکیٹ بنی، آپ نے کسی کو نہ روکا بلکہ ان سے رینٹ لیے گئے، جگہ بیچی گئی، جو بھی معاملات یہاں پہ ہوئے، اگر اسی ٹائم اس سارے معاملے کو دیکھ کے اس کو ٹھیک کر لیا جاتا تو یہ پرابلمز کریٹ نہ ہوتی آج جن کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اور یہاں پہ جتنے لوگ بیچارے رو رہے تھے، تاجر حضرات جس طرح بلکے ہیں یہاں پہ، اور جانوروں کو جس طرح یہاں پہ روندا گیا ہے، تو یہ چیزیں سامنے کبھی نہ آتی۔ ابھی بھی حکومت اس چیز کو سوچ لے کہ جہاں کہیں بھی کوئی پرابلمز ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی بندہ انلیگل آ کے بیٹھ گیا ہے، فوراً سے ان کو روک دیا جائے، نہ کہ ان سے پیسے بٹورے جائیں اور ان کو بعد میں وقتی طور پہ لیگلائز کر دیا جائے، وہ بیٹھے روزی کمائے، 10-20 سال کا عرصہ گزرے اور ان بیچاروں کو وہاں سے ہٹا دیا جائے، تو ان کو تکلیف تو ہوگی۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ یہ جو سجیشنز دے رہا ہوں ان کو ضرور سوچئے، اور مجھے امید ہے کہ جب یہ بات سی ایم صاحبہ تک پہنچے گی انشاءاللہ تعالیٰ وہ ضرور اس چیز کا نوٹس لیں گے۔ ہمارے ادارے ماشاءاللہ اتنے ایکٹیو ہیں، انہیں پتہ ہے کون کہاں پہ کیا کر رہا ہے،
تو اس لیے یہ کیا کرتے ہیں کہ بٹھا دیا جاتا ہے، ان سے رینٹ لیتے ہیں، پیسے پوسے لیتے ہیں، لیکن جب پیچھے سے آرڈر، تو پیچھے والوں کو ہی چاہیے نا کہ پہلے ہی سے آگے آ جائیں اور ان کو روک دیا جائے کہ یہاں پہ یہ کام نہیں ہوگا، یہ بہتر ہوگا۔ تو ناظرین یہ ڈیٹیلز جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے، انشاءاللہ اس پروجیکٹ کی ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا رہوں گا۔ ٹریفک کے مناظر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ یہ صورتحال ٹریفک کی ہے، اس لیے یہ پروجیکٹ بہت ضروری ہے یہاں پہ اس کا بن جانا۔ اجازت دیجیے اپنے دوست، اپنے ہوسٹ بھائی بیٹے محمد سجاد، اللہ حافظ۔